تخنے ذرا سبھی ساتھ دیا ہے، کون ان کے مالکن کا جشن کے سب کے سب کی دعائیں قبول فرمائے۔ اے ذات خدا احمد مختار سے پہلے، تو اس سے شروع کرتے ہیں، اے ذات خدا احمد مختار سے پہلے، یہ دو ہیں فقط حیدر کرار سے پہلے۔ اے ذات خدا احمد مختار سے پہلے، یہ دو ہیں فقط حیدر کرار سے پہلے۔ چلو جو بزاج بیٹھے ہوئے ہیں، کرتا ہی نہیں تھا کوئی گھوڑوں کو سلامی، اے سبت پیغمبر تیرے رہوار سے پہلے۔ کرتا ہی نہیں تھا کوئی گھوڑوں کو سلامی، عادت ہی نہیں تھی، رواج ہی نہیں تھا، کرتا ہی نہیں تھا کوئی گھوڑوں کو سلامی، اے سبت پیغمبر تیرے رہوار سے پہلے۔ چلو ملنگ بیٹھے بیٹھے، جو علی تخت پہ تو تخت یہ بولا، حق مجھ پہ نہیں تھا میرے حقدار سے پہلے۔ حق مجھ پہ نہیں تھا میرے حقدار سے پہلے۔ حسین کے بغیر کوئی محفل تو مکمل ہوتی نہیں ہے۔ حسین بادشاہ، ہزیان کی تہمت تیرے نانا پہ لگی تھی، اس نو کے سنا پر تیری گفتار سے پہلے۔ چونکہ وقت کے دامن میں گنجائش ہے ہی اتنی، برادر محترم رائے علی عمران موجود ہیں، کافی لمبا سفر انہوں نے 3-4 گھنٹے کا، اگر گاڑی چلے گی یہاں پہ پڑھیں گے تو آگے جا کے وہ پہنچیں گے۔ برادر شفقت رضا شفقت صاحب وہ بھی موجود، جناب مرزا قمبر صاحب وہ بھی تشریف رکھتے ہیں، کیونکہ آج جشن کے ساتھ گلی محلوں میں جشن اتنے ہیں تو ہر بندہ مصروف ہے۔ تو بغیر وقت ضائع کیے میں رائے علی عمران صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لے آئیں، اور سارے حضرات سے گزارش ان کی آمد اپنی اپنی عبادت کے لیے بآواز بلند صلوات پڑھ دیجیے۔ بسم اللہ کائنات کی عبادتیں دامن کعبہ میں سمٹ جائیں تو درود کی شکل بن جاتی ہے۔ تعداد اس ذکر اور تعداد کا کوئی تعلق نہیں ہے، میرے سامنے جتنے بیٹھے ہو 14 کی مرضی سے بیٹھے ہو، یقیناً ذکر کے وارث موجود ہیں، مجبوری نہ ہو، بانی کی حیثیت ہے میری، آنا ضروری تھا، آگے کافی لمبا سفر ہے اور آپ کی دعاؤں میں آگے سفر کرنا ہے، کوئی طویل زحمت نہیں دینی، میرے بعد بھی ذاکرین تشریف فرما ہے۔ پہلا لفظ کہنے لگا ہوں کہ جب تک سانس علی کی تسبیح کر رہی ہے، عبادتاً ایک لفظ ممبر سے کہتا رہتا ہوں کہ ہر ہاتھ علی کو سلام نہیں کر سکتا، ہر ہاتھ کی لکیروں میں کعبے کی دیوار میں پڑی ہوئی لکیر کو سلام کر لینا نہیں لکھا ہوتا، اسی عزت دار کا ہاتھ محبت علی میں اٹھتا ہے جسے علم ہو کہ جو سورج کی پہلی کرن کو پھول کے رخسار پہ پڑی ہوئی شبنم کو پینے کا حکم دے اسے علی کہا جاتا ہے۔ مہربانی اگر آپ بھی مہربانی کریں تو تھوڑا سا سامنے آ جائیں تو ایک ماحول بنے۔ میرے بعد ملک شفقت صاحب تشریف لے آئے ہیں، مل کے بولو نعرہ ہائے علی، ہائے علی، ہائے علی، آباد و شاد رہیں۔ عزت والے دربار میں جتنے 14 کی سلامی کے لیے آئے ہو، کسی کمینے کے محتاج نہ ہو۔ اس شب حاجات کے صدقے میں یقیناً یہ جو دن منا رہے ہو اس کا پہلا تعارف ہے۔ بابا جی اجازت ہے آپ کی، ایک لمحہ میری طرف دیکھے اور میں بالکل چشم زدن میں ہوا کے جھونکے کی طرح سفر کروں اور بھائی کے حوالے ممبر کروں۔ میرے نبی کی 23 سال کی تبلیغ کی تقدیر کو غدیر کہا جاتا ہے، شکر گزار ہوں آپ کا، کم نہیں سمجھنا، یہ
گھر ہی ایسا ہے، بندے نہ بھی آئیں فرشتے ضرور آ جاتے ہیں۔ اور یقیناً اس ذکر میں دامن پھیلانے والے کا رزق بھی مل جاتا ہے، عزت بھی مل جاتی ہے۔ بالکل دو یا تین خطے پڑھوں گا اور بھائی کے حوالے ممبر کروں، اور اسی پہ مجھے بتانا کہ سامعین کا جو معیار ہے وہ تعداد کے ساتھ نہیں ہوتا۔ یقیناً جس کے دل میں علی رہتا ہے اس کا ہاتھ آج کے دن بلند ہو کر زمانے کو بتاتا ہے کہ میں غدیر والے علی کو سلام کر رہا ہوں۔ جس کا بازو اب بھی سامنے آ جائے مہربانی، یہ بکھرا ہوا ماحول سمٹ جائے گا۔ ایک ماحول ہی مجھے بنانا ہے اور میں نے بھائی کے حوالے ممبر کرنا ہے۔ عجیب شور ہے، ایک حکم کی تعمیل ہے، اسی کے آگے دو خطے اور سننا۔ عجیب شور ہے، بابا جی اجازت ہے آپ کی؟ عجیب شور ہے، کیا ملتا ہے کیا نہیں ملتا۔ وہ ہاتھ اٹھے گا نا آج کا دن، وہ ہاتھ اٹھتا ہے جو علی سے رزق لیتا ہے۔ اور ویسے بھی آج وہ دن ہے کہ جو دن نہ ہوتا پھر دن ہوتا ہی نہ ہو۔ اسے نوروز بھی کہا جاتا ہے نا، یہ وہ دن ہے جس دن اس دنیا کو اللہ نے خلق کیا ہے، یہ نوروز بھی کہلواتا ہے۔ عجیب شور ہے، کیا ملتا ہے کیا نہیں ملتا، وہ کیا بچے گا جسے مرتضی نہیں ملتا۔ کیا بات ہے، سلامت رہے حسین کی ماں، راضی رکھے۔ یقیناً آغاز ہے اور طبیعتیں یقیناً چہرے کھلے ہوئے ہیں۔ عجیب شور ہے، کیا ملتا ہے کیا نہیں ملتا، وہ کیا بچے گا جسے مرتضی نہیں ملتا، وہ کیا بچے گا جسے مرتضی نہیں ملتا، وہ کیا بچے گا جسے مرتضی نہیں ملتا۔ اور علی کے بغض میں کچھ اس طرح کے اندھے ہیں، خدا کے گھر میں بھی ان کو خدا نہیں ملتا۔ کیا بات ہے، سلامت رہے حسین کی ماں، راضی رکھے۔ یہ آپ کا معیار ہے، یہ ولایت کو سلام کرنا، اس کا اقرار کرنا اتنا واجب ہے۔ چونکہ اس ولایت کا اعلان، اچھا علی سے بغض بھی ہے اور آج کی خواہش بھی، اور بادشاہ کا بھی کوئی اصول ہوتا ہے، علی کی جائے ولادت سے انکار کر کے دیکھ، میں دیکھتا ہوں تیری آج کیسے قبول ہوتی ہے۔ کیا بات، سلامت رہے حسین کی ماں۔ اپنے ختم قرآن دا ہاتھ بلند کرو، آج دے دن دی تے گل ہو رہی ہے کہ دو میں ہاتھ بلند کر کے نعرے ہائے۔ اباد و شاد رہو حسین کی ماں، سلامت رہے آپ۔ اور یقیناً عزاداروں کے ساتھ ہی جشنوں کی مجالس کی محفلیں روشن ہو جاتی ہیں۔ بسم اللہ، ٹھیک ہے، اب میری طرف دیکھیں، میرے نبی حالت نماز میں، توجہ ہے بھائی جان، بس تھوڑا تھوڑا بولتے رہو اور میں بالکل قریب آ گیا ہوں۔ حالت نماز میں میرے نبی تھے، بالکل چند لمحوں کے بعد نبی کے پیچھے علی آ کر کھڑے ہو گئے۔ کیا بات ہے آپ کی، سلامت رہے آباد و شاد رہے آپ جی۔ یہ روشن پیشانیاں گواہی دیتی ہیں کہ یہ وہ چہرے ہیں جنہیں ماؤں نے ناد علی پڑھ کے بتایا ہے بیٹا علی واجب ہوتا ہے۔ سلامت رہے آباد و شاد رہے۔ میں بالکل گھنٹے کی بات منٹوں میں ہو جاتی ہے۔ ملک جی پیچھے علی کھڑے ہو گئے، دونوں کی نماز جب تک ہونی تھی ہوتی رہی، بس اچانک ایک بندے نے ستون کی ٹیک لگائی تھی، اس نے سنا یا نبی نے دونوں ہاتھ اٹھائے، فرمایا مالک محمد پہ وہ نعمت عطا نہ کرنا جس میں علی شامل نہ ہو۔ کیا بات ہے، سلامت رہے، اٹھے ہوئے ہاتھوں پہ 14 رزق رکھے۔ ابھی نبی کے ہاتھ نیچے ہوئے یا علی کے ہاتھ اٹھے، مالک علی پہ وہ نعمت نازل نہ کرنا جس میں محمد شامل نہ ہو۔ اللہ جانے اس بندے کی سوچ کیا تھی، نبی کے قریب آ کے کہتا ہے علی آپ کا واسطہ دے، بات سمجھ آتی ہے، آپ علی کا واسطہ دے، بات سمجھ نہیں آتی۔ رسول فرماتے چپ کر کے بیٹھ، تجھے پتہ ہی نہیں اس دعا کا مقصد کیا ہے۔ اس نے کہا یار
وسلم بتائیں تو صحیح یہ آخر منزل کیا ہے، یہ ماجرا کیا ہے؟ نبی فرماتے کسر یزدان کی قدرت سے وفا کرتا ہوں، کسر یزدان کی قدرت سے وفا کرتا ہوں، جب بھی حیدر کے وسیلے سے دعا کرتا ہوں، جب بھی حیدر کے وسیلے سے دعا کرتا ہوں، اور جس کے اعلان کو توحید نے واجب ہے کیا، حق مسلح پہ ولایت کا ادا کرتا ہوں۔ کیا بات ہے، سلامت رہے حسین کی مہاراضی رکھے، حسین کی مہاراض۔ یہ دیکھیں بہت سارا ذہنوں میں ایک بات ہے، بسم اللہ، انتہائی معتبر شخصیت عابد صاحب، ذاکر اہل بیت ہیں، اور بہت ہی اس خطے کی خوش نصیبی ہے ایسی شخصیت، اتفاق سے ہم نے ایک محرم اکٹھے پڑھا راول پنڈی میں عابد بھائی کے، میں یقیناً ان سے بھی دعا لوں، اور آپ تو بول ہی رہے ہو جنت میں بیٹھ کے، یقیناً جنت کے وارثوں پہ بولنا علامت ہوتی ہے کہ یہ اس علی کو سلام کر رہے ہیں جو اپنے شیعہ کو بدن بعد میں دیتا ہے، جنت پہلے دے دیتا ہے، اس علی کو ماننے والے ہیں، یہ علی ہے، سلامت رہے، آباد و شاد رہے۔ بالکل قریب آ گیا ہوں، اپنی عقل سے بندے فیصلہ کرتے ہیں کہ علی کو کہاں پڑھا جائے، حد ہو گئی، ابھی بشر آگ پانی ہوا مٹی میں تھا کہ علی تھا، جو علی کی جوتی کے صدقے خلق ہوا ہو وہ علی پہ فتویٰ دے تو دکھ تو ہمیں بھی ہوتا ہے نا، تو سوچنا چاہیے یہاں پڑھا جائے یہاں نہ پڑھا جائے۔ میں بزرگ بیٹھے ہیں اور یقین جانے لاکھوں بھی ہوتے تو بولتے اتنے ہی ہیں، اور میرا مقدر ہے میرے سامنے جو تشریف فرما ہو یقیناً علی کو حاضر و ناظر ماننے والے ہو، واجب ماننے والے ہو۔ میں ایک حتمی فیصلہ دینے لگا ہوں اپنے ارادے سے نہیں، ایک حدیث کو میں نے چار مصروں میں بدلا ہے۔ آج کل کچھ بندے فیصلہ دے رہے ہیں کہ علی یہاں پڑھا جائے تو ٹھیک ہے، یہاں پڑھا جائے تو نہیں ٹھیک ہے، بھائی حیرت ہو گئی ہے جس بندے کو۔ دیکھیں اظہر بھائی، جو بندہ ایک شخص کو باپ کہنے کے لیے بھی ماں کا محتاج ہو وہ علی پہ فتویٰ دیتا ہے، اور سلامت رہیں آباد و شاد رہیں، یہ ماحول یقیناً جنت کا ماحول آپ جی ہیں۔ جو ماں سے پوچھتا ہے میں کسی باپ کو، وہ اس پہ فتویٰ دیتا ہے۔ لو بابر بھائی بھی آگے، اور میں بالکل دو قطعے پڑھوں اور بھائی کے حوالے ممبر کر، بات ہی ایسی آ گئی ہے ضروری سمجھتا ہوں، جہاں پڑھا جائے یہاں نہ پڑھا، میں بحث ختم کرنے لگا ہوں۔ بات سمجھ آ گئی تو نوکر سمجھ کے یقیناً میرے حق میں دعا کرنا، اور آج پلانوں کے ممبر پہ جو محمد نے ہاتھ دکھایا ہے اسے سلام کر لینا، حقیقت بات ہے، یہ ہاتھ میرے نبی نے دکھایا ہے، حیرت کی بات ہے۔ اب جو علی کا ہاتھ دیکھ کر بھی علی کو سلام نہ کرے تو حشر میں اس کے ساتھ تو ہاتھ ہوگا، یہ تو اس کا نصیب ہے۔ اب علی یہاں پڑھا جائے یہاں نہ پڑھا جائے، تو فیصلہ کن بات کرنے لگا ہوں کہ علی ہے کیا، اپنی طرف سے نہیں کہنے لگا، رسول فرماتے ہیں کہ بحر قنوت میں ہے علی نفس ناطقہ، یہ جنت کا ماحول ہے، اور یہاں پہ لفظ ضائع ہو ہی نہیں سکتے۔ بحر قنوت کی تفسیر کروں تو وقت لگے گا، بحر قنوت میں ہے علی نفس ناطقہ، اور سجدے کی زندگی ہے رضائے جلی جلی، او ہم نام کردگار کا جب ایک ہے ولی، اب تو خدا خدا کر چاہے علی علی، ہم نام کردگار کا جب ایک ہے ولی، اب تو خدا خدا کر۔ اللہ جانے یہ ولایت منصب کیا ہے کہ جو اللہ ہے جو غفور و رحیم ہے وہ ولی ہو گیا ہے۔ تو اس لیے دیکھیں ایک آیت میں جس میں انا ماں لگ جائے نا تو وہ ہے کلمہ حشر، پابندی ہے، یعنی کہ انا ماں لگا ہے آیت تطہیر کے ساتھ، اس میں انا ماں لگ جائے تو اس میں ایک شرط ہوتی ہے کہ باہر والا اندر نہیں آ سکتا، اندر والا باہر نہیں جا سکتا، اور سب سے بڑی بات اس میں بڑا
چھوٹا کوئی نہیں، یعنی کہ آیا تطہیر میں نبی سب سے بڑا ہے، حسین سب سے چھوٹا، لیکن انما لگنے کے بعد یہ اللہ نے فیصلہ دیا جیسا محمد پاک ہے ایسا حسین پاک ہے۔ اسی طرح جیسے ولایت میں اللہ نے تین کے نام بتائے، ایک اپنا، ایک نبی کا، ایک علی کا، انما لگ گیا تو پھر اس بات سے ظاہر ہوا کہ جیسا اللہ ولی ہے ویسا نبی ولی ہے، اور جیسا نبی ولی ہے ایسا ہی علی ولی ہے۔ اللہ اکبر، سلامت رہے حسین کی مہاراج، اللہ اکبر۔ اچھا بابر بھائی، کل یہ مصرے مجھے پڑھنے تھے لیکن یہ ماحول ہی نہیں تھا، یہ آپ کی نیت ہے، اور مالک آج کے دن کے صدقے میں اپنے مرتبے مطابق آپ کو رزق اور عزت عطا فرمائے۔ یقیناً عزادار بیٹھے ہیں، خوشگوار بیٹھے ہیں، اور یقیناً مرضی پروردگار سے بیٹھے ہیں، یہ خود ساختہ باتیں ہیں۔ مجھے تو کبھی چھوٹی بھی روایت نہیں ملی کہ علی نے خود کو خدا کہا ہو، ہے؟ یہ بندے سوچتے ہیں اب علی بولے گا تو آدم تو نہیں لگے گا، مولانا یار نوح تو نہیں لگے گا نا، علی جو بولا ہے، اب یقیناً جو اللہ نے علی کو دیا ہے مولوی کو ہضم نہ ہو، اس سے ہمیں کیا، کیونکہ اللہ نے کعبہ دیتے وقت بندوں سے مشورہ تھوڑی کیا ہے۔ ہائے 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 ہائے، اللہ اکبر، یہ تو اس کی اپنی مرضی ہے نا، یہ تو اس کی اپنی مرضی ہے، اس نے اپنا گھر علی کو دے دیا۔ اب پریشان کوئی رہتا ہے تو رہے، اور میں نے ایک بات اس دن بھی کی، یاد رکھیے محبتیں دو طرح کی ہیں، ایک محبت وہ ہوتی ہے جو صرف صاحب شخصیت سے محبت ہوتی ہے، ایک کسی کی عداوت میں محبت ہوتی ہے۔ یعنی کہ پیپلز پارٹی کا بندہ، توجہ ہے، اگر اچانک پی ٹی آئی کی طرف چلا جائے تو یقیناً کینڈیڈیٹ کی عداوت ہوگی، تو پھر اس سے محبت، یعنی کہ میں خصوصاً بہت ہی پیاری شخصیت ثاقب بھائی صاحب قلم ہیں، 14 نے ترس کیا ہے، ایک جنگ میں نا ملک جی، ایک بندے نے آ کر میرے نبی سے کہا، سرکار جیسے جعفر تیار لڑ رہا ہے نا ایسے حمزہ نہیں لڑ رہے۔ فرماتے چپ کر کے بیٹھ، تیرے دل میں محبت جعفر تیار نہیں، بغض حمزہ بول رہا ہے۔ ہوئے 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 ہوئے، بس ذہن میں بات رکھنا، جو بندہ علی کو گھٹانے کے لیے توحید پڑھتا رہے تو ذہن میں رکھنا اس کے دل میں اس کے خدا نہیں بغض علی بول رہا ہے۔ اللہ اکبر، سلامت رہے حسین کی مان۔ لو آخری چار مصرے، اسی پہ سلام، زندگی باقی، ملاقات باقی، ماحول ہو گیا ہے، اور یقیناً جو شخصیت پیچھے بیٹھی ہے اسے جو تلوار، جو میڈل ملا ہے وہ ملا ہی ولایت پہ ہے، حقیقت یہ غدیر والے کا کرم ہے۔ ملک شفقت صاحب تشریف فرما۔ میں ثاقب بھائی دو قطعے کہوں گا، اسی پہ سلام کروں گا، لیکن نتیجہ حتمی ہے۔ اب میں کیا کروں، جس کا شجرہ ہی بگڑ گیا ہے اس نے علی کو کیا سلام کرنا ہے، علی کا تو تعلق ہی نصیب سے ہے نا، لیکن ایک المیہ ہے، گناہ کرے نہ کرے پر بقا نہیں ملتی، گناہ کرے نہ کرے پر بقا نہیں ملتی، کسی نبی یا ولی کی دعا نہیں ملتی، اور خدا خدا بھی کرے تو اعمال جلتے ہیں، علی کے بغض میں کوئی شفا نہیں ملتی۔ سلامت، کیا بات ہے حسین کی مارا، یہ ماحول ہے۔ لو انتظار کی گھڑیاں ختم، بھائی کے حوالے ممبر، چار مصر سنو کہ کیوں جل رہا ہے۔ ثاقب بھائی، ملک صاحب گواہ ہیں، تقریباً 20 جنوری دبئی میں یہ مصرے نہیں تھے، تو 300 سے زیادہ انڈین اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو گئے، لیکن وہیں بیٹھے رہنا، وہ ہاتھ اٹھے جو غدیر میں اٹھنے والے ہاتھ کا مقروض ہے، تو پھر لطف آئے مجھے چار مصرے کہنے کا، اسی پہ سلام کروں گا۔ کیوں جل رہا ہے علی مرتضیٰ کے بارے میں، کیوں جل رہا ہے علی مرتضیٰ کے بارے میں، کبھی تو سوچ لیا کر حیا کے بارے میں،
कभी तो सोच लिया कर हया के बारे में तू कितनी वाहवा करता है। तेरे दिल में अली की हुक्मरानी जो है तो जमीन छोड़ के भी अली को सलाम करेगा, क्यों जल रहा है अली मुर्तजा के बारे में। कभी तो सोच लिया कर हया के बारे में, वो ला मकान भी घर में अली को रखता है, लगाना कोई तो फतवा खुदा के बारे में। सारे मिलके हैदरी।